رخصت جہاں سے ذاکر شبیر ہو گیا، رخصت جہاں سے ذاکر شبیر ہو گیا، افراد خاندان کے چہرے اداس ہیں۔ رخصت جہاں سے ذاکر شبیر ہو گیا، افراد خاندان کے چہرے اداس ہیں، اور حیدر سے عشق ان کا بتاتا ہے یہ رضا، حیدر سے عشق ان کا بتاتا ہے یہ رضا، خلد بری میں میسم و قمبر کے پاس ہیں۔ حیدر سے عشق ان کا بتاتا ہے یہ رضا، خلد بری میں میسم و قمبر کے پاس ہیں۔ ایک درود پڑھے محمد و آل محمد۔ کہ زندگی کیا ہے وہاں موت بھی گھبرائے گی، زندگی کیا ہے وہاں موت بھی گھبرائے گی، جس جگہ طفل حسینی کو ہنسی آئے گی۔ زندگی کیا ہے وہاں موت بھی گھبرائے گی، جس جگہ طفل حسینی کو ہنسی آئے گی، اور موت کا ڈر ہو تو اطفال حسینی سے ملو، موت کا ڈر ہو تو اطفال حسینی سے ملو، زندگی پھر تمہیں دلچسپ نظر آئے گی۔ موت کا ڈر ہو تو اطفال حسینی سے ملو، زندگی پھر تمہیں دلچسپ نظر آئے گی۔ اور کیوں جھچکتے ہو غم شے میں بہالو آنسو، کیوں جھچکتے ہو غم شے میں بہالو آنسو، گرد آئینۂ احساس کی دھل جائے گی، گرد آئینۂ احساس کی دھل جائے گی۔ ایک درود پڑھے محمد والے۔ موت کے حوالے سے بھی ہے کہ یہ کون ہے جو ہمیں آ کے بے قرار کرے، یہ کون ہے جو ہمیں آ کے بے قرار کرے، ہمارے شہر میں ہم سے ہی کاروبار کرے۔ یہ کون ہے جو ہمیں آ کے بے قرار کرے، ہمارے شہر میں ہم سے ہی کاروبار کرے۔ اور ابھی میں مجلس سرور میں آ کے بیٹھا ہوں، ابھی میں مجلس سرور میں آ کے بیٹھا ہوں، یہ کہہ دو موت سے کچھ دیر انتظار کرے۔ ابھی میں مجلس سرور میں آ کے بیٹھا ہوں، یہ کہہ دو موت سے کچھ دیر انتظار کرے۔ ایک درود پڑھے محمد والے محمد۔ ایک سلام کا ایک مطلب دوتی سے کہ ایک طرف سجدے میں سر ہے، ایک طرف تلوار ہے، ایک طرف سجدے میں سر ہے، ایک طرف تلوار ہے، دیکھنا یہ ہے کہ کس کی جیت کس کی ہار ہے، دیکھنا یہ ہے کہ کس کی جیت کس کی ہار ہے۔ اور یہ شعر دیکھیے گا کہ ذات عباس دلاور موجودہ ہے موجودہ، ذات عباس دلاور موجودہ ہے موجودہ، جسم پر بازو نہیں پھر بھی علم بردار ہے۔ ذات عباس دلاور موجودہ ہے موجودہ، جسم پر بازو نہیں پھر بھی علم بردار ہے۔ اور اس لیے بدعت بتا کر دور رہتے ہیں یزید، اس لیے بدعت بتا کر دور رہتے ہیں یزید، ایسا لگتا ہے علم عباس کی تلوار ہے، ایسا لگتا ہے علم عباس کی تلوار ہے۔ اور ہنس کے اصغر نے کہا سن طالب بیعت یزید، ہنس کے اصغر نے کہا سن طالب بیعت یزید، کر دیا بابا نے جب انکار تو انکار ہے، کر دیا بابا نے جب انکار تو انکار۔